हमारे साथ एक बेहद खास मेहमान हैं, अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता ज़ेड तारर, जो आज हमारे साथ जुड़ेंगे और हम उन्हीं से जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर भारत और अमेरिका के रिश्तों के भविष्य के लिहाज से ये दौरा कितना महत्वपूर्ण होने वाला है और क्वाड की इस बैठक से आखिर क्या कुछ निकलने वाला है। तो ज़ेड, आपका स्वागत है एबीपी न्यूज़ में। मेरा सबसे पहला सवाल आपसे इसी चीज़ को लेकर है कि भारत और अमेरिका के जो नेता हैं उन दोनों की मुलाकात होनी है इस यात्रा के दौरान। इसके अलावा क्वाड की महत्वपूर्ण बैठक होनी है। अमेरिका के लिहाज से ये बैठक, ये आयोजन कितना महत्वपूर्ण है और क्या कुछ अपेक्षा की जानी चाहिए क्वाड की इस दोस्ती के लिहाज से और भारत अमेरिका के बढ़ते हुए वैश्विक रणनीतिक रिश्तों के लिहाज से? जी प्रणय, शुक्रिया बहुत बहुत। देखिए, राष्ट्रपति बाइडेन की जो यूएन जनरल असेंबली स्पीच है, वहाँ उन्होंने हमारे जो 3 महत्वपूर्ण फॉरेन पॉलिसी प्रायोरिटीज़ हैं उस पर उन्होंने बातचीत की है। और वो क्या क्या प्रायोरिटीज़ हैं? एक तो कोविड-19 को हराना, ये तो एक बहुत ज़ाहिरी और ऑब्वियस प्रायोरिटी है। दूसरी ये है कि हमने पूरी दुनिया के साथ मिलकर क्लाइमेट चेंज को भी काबू में रखना है। और जो तीसरा हमारा प्रायोरिटी है वो ये है कि हम चाहते हैं कि एक बार फिर पूरी दुनिया में डेमोक्रेसी और बेसिक ह्यूमन राइट्स और एक खुला और आज़ाद निज़ाम को हम एक बार फिर ज़ोर दें पूरी दुनिया में। तो अगर हम इन प्रायोरिटीज़ को इंडिया के लिहाज से देखें तो हमारे नहीं ख्याल कि हम किसी भी एक प्रायोरिटी को पूरा कर सकते हैं। उस प्रायोरिटी को हम अटेंशन नहीं दे सकते जब तक कि हमने इंडिया के साथ मिलकर काम नहीं किया। चाहे वो कोविड-19 है, जहां हम जानते हैं कि इंडिया के बगैर हम कभी भी वैक्सीन्स दुनिया तक नहीं पहुंचा सकते। और ये भी है कि इस वक्त तीसरी नंबर पर इंडिया की ग्रीन हाउस गैस एमिशंस हैं। तो ये भी एक ज़ाहिरी बात है कि इंडिया के बगैर आप ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को कम नहीं कर सकते। और ये भी है कि दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी इंडिया है। तो हम समझते हैं कि हमारी जितने भी प्रायोरिटीज़ हैं वो हम इंडिया के साथ मिलकर उनको मुकम्मल कर सकते हैं। अगर हम क्वाड के लिहाज से बात करें तो क्वाड में भी वैक्सीन इनिशिएटिव की जो बात निकली, मार्च में राष्ट्रपति बाइडेन ने वर्चुअल समिट को होस्ट किया था, लेकिन वैक्सीन जो देने की कवायद हुई थी उसमें भारत तक वो वैक्सीन उस तरह से नहीं पहुंच पाए। तो ये जो फाइन ट्यूनिंग है, या कहा जाए कि जो हिचेस हैं, जो ग्लिचेस हैं, उनको दूर करने के लिए, उन गैप्स को दूर करने के लिए क्या कोशिश हो सकती है इस इन पर्सन क्वाड से, जिसके अंदर चारों नेता पहली बार एक साथ नजर आएंगे? जी ब्राने, हमने ये ठीक कहा कि बिल्कुल इन पर्सन मीटिंग्स हैं, खासतौर पर क्वाड का, जो कि ये पहली दफ़ा हो रहा है लीडर के लेवल पर। तो हम ये समझते हैं कि असल में क्वाड का क्या मकसद है। हम समझते हैं कि हम जो ऑन द ग्राउंड रियलिटीज़ है, जो हमारे प्रायोरिटीज़ हैं, उनको यकीनी हम कैसे बना सकते हैं। यानी कि बजाय कि हम एक ऐसा कोई मल्टीलैटरल फोरम को कायम करें जिसमें बहुत आप कह सकते हैं कि बहुत फॉर्मल तरीके से हो सकता है, बजाय कि हम उस पर जोर डालें, हम ये चाहते हैं कि हम जो एक्शंस हैं उसके ज़रिए हम अपने प्रायोरिटीज़ को मुकम्मल कर सकते हैं। और बिल्कुल वैक्सीन का डिस्ट्रीब्यूशन एक प्रायोरिटी है। हम समझते हैं कि क्वाड के ज़रिए हम पूरी इंडो पैसिफिक को वैक्सीन्स पहुंचा सकते हैं। और ये भी है कि हम एक खुला और मुक्त इंडो पैसिफिक को यकीनी बनाना चाहते हैं। बल्कि राष्ट्रपति बाइडेन ने खुद अपने स्पीच में, यूएन जनरल असेंबली स्पीच में कहा है कि हम समझते हैं कि जो फ्रीडम ऑफ नेविगेशन है, यानी कि शिप्स को ख़ासतौर पर इंडो पैसिफिक पर नेविगेशन की जो आज़ादी है, वो एक महत्वपूर्ण प्रायोरिटी है, सिर्फ अमेरिका के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया। आपने राष्ट्रपति बाइडेन के भाषण का जिक्र किया, उसमें टेररिज्म को लेकर भी काफ़ी महत्वपूर्ण टिप्पणियां की गई। उन्होंने कहा कि अमेरिका अपने फोर्स का इस्तेमाल करेगा टेररिज्म के थ्रेट्स को निपटने के लिए भी। इस पूरे दक्षिण एशिया के इलाके में आतंकवाद एक बड़ी चुनौती है और अफगानिस्तान के हालात को लेकर पूरी दुनिया में इस चीज़ को लेकर चिंता है, भारत में भी इस चीज़ को लेकर चिंता है। अमेरिका क्वाड के मंच से कहें या द्विपक्षीय बातचीत जो होने वाली है, उसमें भारत जैसे अपने सहयोगी को कैसे ये भरोसा दिलाएगा कि आतंकवाद की जो उसकी चिंताएं हैं उनको दूर करने में और उस पर लगाम लगाने में अमेरिका भारत के साथ खड़ा है?
جی، راشٹرپتی بائیڈن کا یہ کہنا تھا یو این جنرل اسمبلی کے سامنے کہ جو امریکہ آج ہم دیکھ رہے ہیں وہ وہی امریکہ نہیں ہے جو کہ 20 سال پہلے 9/11 کا ایک وکٹم رہا تھا. یعنی کہ اس وقت ہمارے پاس بہت سارے ٹولز ہیں، ہمارے پاس ایک انٹرنیشنل پارٹنرشپ کا نیٹ ورک ہے، ہمارے پاس انٹیلیجنس نیٹ ورک ہے، اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ آپ نے ٹیررسٹ نیٹ ورکس کو روکنا کیسا ہے. راشٹرپتی بائیڈن نے یہ بھی اظہار کیا کہ ان ٹیررسٹ کی فائنینسنگ کے ذریعے ہم ان کو بھی روک سکتے ہیں. تو بالکل یہ ایک چنتا کی بات ہے پوری دنیا کے لیے، صرف ایک دیش نہیں ہے، اور اسی لیے جب راشٹرپتی بائیڈن مودی جی سے ملیں گے اور کواد کے دوران بھی ٹیررزم کا بھی بات چیت ہوگا. زید، اگر ہم بھارت اور امریکہ کے دوپکشی رشتوں کی بات کریں تو امریکی راشٹرپتی نے اس بار کووڈ کے کارن بھی صحیح لیکن ان کا انگیجمنٹ ان پرسن کافی کم رہا ہے، اور وہ 24 ستمبر کو بھارت کے پردھان منتری نریندر مودی کی میزبانی کریں گے، وائٹ ہاؤس میں ان سے ملاقات کریں گے. بھارت اور امریکہ کے رشتوں کے لحاظ سے یہ جو ملاقات ہے، یہ چونکہ یو ایس میں نیا ایڈمنسٹریشن ہے تو اس ایڈمنسٹریشن کی آگے کی پالیسیز کو کیسے آگے بڑھایا جائے، دونوں دیشوں کی دوستی کیسے آگے لے جائی جا سکتی ہے، اس لحاظ سے اس میں کیا امید کی جانی چاہیے، کیسے یہ آگے کا سفر طے ہوگا، کس طریقے کے ڈیلیوریبلز کی ایکسپیکٹیشنز ہونی چاہیے اس وزٹ سے؟ جی جی، میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہوں گا کیونکہ آبویسلی راشٹرپتی بائیڈن خود یہ بیان کریں گے 24 کو، لیکن میں اتنا ضرور کہہ سکتا ہوں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو امریکہ انڈیا کے درمیان دوستی ہے وہ ایک دو طرفہ احترام پر مبنی ہے، یعنی ٹو وے میوچل رسپیکٹ پر یہ اس کی بنیاد ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ جو ہماری پارٹنرشپ ہے یہ صرف بڑھے گی، اور اس لیے بڑھے گی کیونکہ ہماری انٹرسٹ جو ہیں وہ بالکل ایک ہی جیسے ہیں، الائنڈ ہیں، چاہے وہ آپ کووڈ-19 کے بارے میں بات کر رہے ہیں، چاہے وہ آپ گرین ہاؤس گیس ایمیشنز کو کم کرنے میں الائنڈ ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک لاجیکل آگے سٹیپ ہے جب راشٹرپتی بائیڈن پرائم منسٹر مودی سے ملاقات کریں گے. کیا یہ امید کی جا سکتی ہے زید کہ جو کرٹیکل ٹیکنالوجیز ہیں یا ڈیفنس ٹیکنالوجیز ہیں جن کے ٹرانسفر کو لے کے کافی نئے سٹرکچرز بنے ہیں، ڈیفنس پالیسی گروپ ہو یا ٹریڈ فورم ہو جس کے اندر کولیبوریشن کی جو یا سہیوگ کی نئی سمبھاونائیں بنتی نظر آ رہی ہیں، اس پہ کچھ فارورڈ موومنٹ ہو سکتا ہے، اس پر کچھ نتیجے نکل سکتے ہیں اس بڑی ملاقات کے بعد؟ جی، اب خاص اس ملاقات کے بارے میں کوئی فورکاسٹ نہیں دینا چاہوں گا، لیکن اتنا ضرور کہہ سکتا ہوں کہ صرف آپ اس ملاقات کو نہ دیکھیں، اس بیٹھک کو نہ دیکھیں آپ، بلکہ 2+2 بھی ہم میزبانی کرنے والے ہیں آگے اگلے ہفتوں مہینوں میں، اور وہ بھی آپ جانتے ہوں گے شاید کہ 2+2 یعنی کہ ہمارے ودیش منتری اور ہمارے ڈیفنس منتری بھی شامل ہوں گے اس میں. تو وہ بھی آپ ایک انڈیکیٹر لے سکتے ہیں، یعنی کہ ہماری جو ڈیفنس ریلیشن شپ وہ بھی آگے بڑھتی جاتی ہے، بلکہ شاید صرف 1 یا 2 مہینے ہوئے جبکہ ہم نے ایک بہت بڑی نیول ایکسرسائز، جوائنٹ نیول ایکسرسائز انڈیا اور آسٹریلیا کے ساتھ بھی شامل کیا ہے ہم نے. جی، آپ نے ذکر کیا مالابار ایکسرسائز کا، انڈیا اور یو ایس کے ساتھ یدھابھیاس جو آرمی لیول ایکسرسائزز ہیں ان کی بھی پلاننگ ہو رہی ہے. ایک سوال زید پولیٹیکل کیمسٹری کو لے کر بھی کئی بار اٹھتا ہے. انڈیا اور یو ایس کے جو لیڈرز ہیں ان کے بیچ میں ہم نے کچھ سمے میں دیکھا ہے کہ ایک اچھی بانڈنگ یا بائی پارٹیزن ہونے کے باوجود، ایک بائی پارٹیزن سپورٹ ہے، یعنی دونوں پارٹی ہونے کے باوجود نیتاؤں کے بیچ کی جو آپسی کیمسٹری کافی اچھی نظر آتی ہے. تو اس بار راشٹرپتی بائیڈن بہت سیزن پولیٹیشین ہیں امریکن پولیٹکس کے، ان کی ملاقات جب راشٹرپتی کے طور پر بھارت کے پردھان منتری سے ہوگی تو ایک پولیٹیکل میسج کس طریقے سے دینے کی کوشش ہوگی تاکہ جو دونوں دیشوں کی دوستی ہے وہ پولیٹیکلی بھی ریفلیکٹ ہو؟ جی دیکھیں، ہم سمجھتے ہیں کہ جو امریکہ انڈیا کے درمیان پارٹنرشپ ہے، جو سہیوگی ہے، وہ ہم کہتے ہیں امریکہ میں کہ بائی پارٹیسن ہے، یعنی کہ کوئی ایک خاص ہماری پولیٹیکل پارٹی کے انٹرسٹ میں نہیں ہے کہ ہم اپنی جو بہت نزدیک دوستی ہے وہ آگے ہم بڑھائیں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بالکل بلکہ سیاست سے بھی آگے ہے، یعنی کہ یہ ہماری نیشنل انٹرسٹ میں ہے، چاہے جو پولیٹیکل پارٹی امریکہ میں وائٹ ہاؤس میں ہو. یہ ضرور ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہماری پارٹنرشپ بہت مضبوط ہے.
اور یہ صرف بات چیت نہیں ہے، بلکہ اگر ہم یقینی طور پر ان کو دیکھیں، پیپل ٹو پیپل ٹائز کے ذریعے ہم دیکھیں، یا ہم یہ بھی دیکھیں کہ کتنے انڈین اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ امریکہ میں پڑھائی کرتے ہیں، یا ہم دیکھیں کہ ہمارے کمپنیز کے درمیان جو ہماری اکنامک ٹائز ہیں وہ بھی اگر آپ دیکھیں تو میرے خیال میں کوئی بھی یہ نہیں انکار کر سکتا کہ ہماری پارٹنرشپ بہت کلوز ہے۔ ظاہر طور پر بھارت اور امریکہ کی دوستی جو ہے وہ کئی مورچوں پر ہے، کئی لیئرز پہ ہیں، کئی آیام ہیں اس کے، اور امید کی جانی چاہیے کہ اس ملاقات سے بھارت اور امریکہ کی دوستی مضبوط ہوگی۔ ہم سے بات چیت کرنے کے لیے بہت بہت شکریہ زید۔ تو پردھان منتری نریندر مودی جب امریکہ کے دورے پر ہوں گے تو نشچت روپ سے بہت سارے آیام بھارت اور امریکہ کی دوستی کے بھی کھلیں گے، اور ساتھ ساتھ جب کوارڈ کے نیتا ملیں گے تو یہ پوری دنیا کی بساط کے اوپر نئے رڑنیتک سمیکرنوں کا آغاز ہوگا۔ ABP نیوز آپ کو رکھے آگے۔